वेलकम बैक। बुलेटिन के करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे शवाल का चांद नजर आ गया है। पाकिस्तान भर में आज ईद उल फितर मनाई जाएगी। मुख्तलिफ शहरों से चांद देखने की शहादतें मौसूल होने के बाद मरकजी रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन मौलाना अब्दुल खजीर आजाद ने चांद नजर आने का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान में शवाल के चांद की पहली शहादत से बाज़ाब्ता ऐलान तक AY न्यूज ने हर लम्हा अपने नाज़रीन को बाखबर रखा। AY नेटवर्क की तरफ से अहले वतन को ईद की मुबारकबाद। पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात से शवालुल मुकर्रम का चांद नजर आने की शहादतें मौसूल हुई, जिनमें कराची, दीव, फैसलाबाद, मेमन एजेंसी, सकरदू और दीगर इलाका जात और मकामात शामिल हैं जहां पर चांद नजर आ गया है। यकम शवालुल मुकर्रम 1445 हिजरी 10 अप्रैल 2024 बरोज बुध को होगी। आपको और अहले इस्लाम को यकम शवाल मुकर्रम ईद उल फितर मुबारक हो। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तानी कौम और उम्मत मुसलमान को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की है। सदर मुमलिकत का कहना था कि ईद उल फितर पर कौम और उम्मत मुसलमान के लिए नेक ख्वाहिशात पेश करता हूँ। दुआ गो हूँ कि ये दिन ढेरों बरकतें, खुशियाँ, अमन और सलामती लाए। अल्लाह का शुक्र है कि हमें रमज़ान की सादतें और खुशियाँ नसीब हुई। ईद खुशियाँ बांटने और मुआशरे के महरूम तबकात के लिए इज़हार कुर्बानी का दिन है। पाकिस्तानी कौम फ़लस्तीन से मज़लूम आवाम के साथ यकजुहती का इजहार करती हैं। आलमी बरादरी गजा में फौरी जंगबंदी और इमदाद की फराहमी यकीनी बनाए। खुशी के मौके पर मकबूजा जम्मू कश्मीर के आवाम को नहीं भूलना चाहिए। पूरी पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि रमज़ान मुबारक के बाद ईद अल्लाह ताला का अपने मोमिनों के लिए तोहफा है। ईद मुआशरे में खुशहाली के लिए रंजिश भुलाकर इकट्ठा होने का नाम है। ईद अपने कमज़ोर बहन भाइयों को खुशियाँ और दोबाला करने में मदद करने का नाम है। मुल्क की सलामती के लिए कुर्बानियाँ देने वालों को खैराज अकीदत पेश करते हैं। सरहदों की हिफाजत पर मामूर बहादुर सपूतों को सलाम पेश करते हैं। कौम फ़लस्तीनी और कश्मीरी मुसलमानों को अपनी दुआओं में याद रखें। मुसल्लह फ़ौज चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान की ईद उल फितर के पुरमुसरत मौके पर कौम को मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक मुसल्लह फ़ौज चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान ने कहा है, एक सिपाही के लिए ईद तो अपने प्यारों से दूर फ्रंट लाइन पर कौम की हिफाजत के लिए खदमात की अंजामदही है। अल्लाह ताला की रहमत वतन पर अजीज़ पर सरपरस्ती रहे, वतन अजीज़ में अमन और खुशहाली हो। हम ईद के पुरमुसरत मौके पर कौमी हीरोज़ के गैर मुतज़्ज़ल आज़म और हौसले को सामने रखें। ये हीरोज़ मुसल्लह फ़ौज और पूरी कौम के लिए मशले राह हैं। हम उन बहादुर जवानों की कुर्बानियों के लिए उनके और उनके अहले खाना के लिए हमेशा शुक्रगुजार हैं। आए पाकिस्तान को उन शहदा को खैराज अकीदत पेश करें जिन्होंने मादरे वतन की हिफाजत और खुद मुख्तारी यकीनी बनाने के लिए जानों का नजराना पेश किया है। तो मुल्क भर में ईद के चांद का ऐलान होते ही शॉपिंग में तेजी आ गई है। मर्द, खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग खरीदारी में मसरूफ हैं। ब्यूटी पार्लर्स पर भी रश बढ़ गया है। कहीं मेहंदी लगाई जा रही है तो कहीं फेशियल किया जा रहा है। हमारा से स्पेशल कराची ईद करने आए हैं तो शॉपिंग का भी प्रोग्राम था, शॉपिंग भी करेंगे इंशाल्लाह। आज चांद रात है तो हमने कहा पहले बंस रोड पे चलते हैं, चल के कुछ चटपटे खाने खाते हैं। तो खाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ा आया। प्लान भी ये था कि कराची बंस रोड के खाने खाएं और यहाँ शॉपिंग करें। बताया लोग बताते हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छे ब्रांड्स हैं। कराची जैसा शहर कोई नहीं। खाने अच्छे लग रहे हैं, अभी रबड़ी खाने के लिए आए हैं। कराची का खाना और जायका दोनों उम्दा है। हम लोग जैसे सब ने बताया कि स्पेशली सिर्फ कराची हम लोग आए हैं ईद करने के लिए। ईद के दिनों में मिठाई है, मिठाई के अलावा हलवे वगैरह लेके जाया जाता है। ईद के लिए, ईद की खुशी के लिए, बहन भाइयों के लिए, मेहमानों के लिए खरीदी जाती है। हम लोगों ने मेहंदी मेला लगाया हुआ है। हर साल हम लोग मेहंदी मेला लगाते हैं। हम क्लाइंट्स को बहुत ढेर सारा डिस्काउंट देते हैं। जैसे कि शाम से यहाँ पे मेहंदी लग रही है और ये रात सुबह तक जो है वो मेहंदी लगती रहेगी। इस तरह से जो है वो लोग भी आपस में मिल जाते हैं और एक बड़ा मज़े का इन्वायरमेंट बन जाता है। और ये ईद की जो हमारी खुशियाँ होती हैं कि हम लोग पूरा रमज़ान रोज़े रखते हैं और फिर जो है वो आज के दिन हम लोग फुल इंजॉय करते हैं सुबह तक। बहुत प्यारी लगी है और हम अब चांद रात सेलिब्रेट कर रहे हैं और ऑब्वियसली रमज़ान गुजर गया तो हम बहुत याद करेंगे रमज़ान को। आप इंतज़ार कर रही हैं अभी मेहंदी लगवाने? काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रही हूँ और बहुत गहमा गहमी है माशाल्लाह यहाँ पे।
اور ڈیفینیٹلی رمضان کو مس کریں گے, بہت بابرکت مہینہ تھا. مہندی لگوانے والے یہاں پر موجود ہیں, لیکن مہندی لگانے والوں کی کیا صورتحال ہے جانتے ہیں ان سے. جی کیا کہیں گے, بڑا رش دیکھنے کو مل رہا ہے؟ کافی رش ہے, چاند رات ہے آج ہماری, اور جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے لوگ بہت زیادہ شوق سے مہندی لگوانے آ رہے ہیں. ہم صبح 3-4 بجے تک ہم مہندی لگاتے ہیں. مجھے کل باجوڑ جانا ہے اور یہاں میں یہاں رہتا ہوں, اسٹوڈنٹ ہوں, اور یہاں سے ہر سال مٹھائی لینا. ابھی تو کہہ رہے کہ جو سٹاک ہے وہ ختم ہو چکا ہے, تو انشاءاللہ نئے سٹاک آئے گا تو 4-5 کلو کا ارادہ تو ہے. قاری سے بھی 4-5 کلو لے رہا ہے. فیشل کروا رہا ہوں. خواتین بھی اپنے آپ کو بہت زیادہ تیار کر رہے ہیں. ہم مردوں کا بھی حق ہے کہ ہم بھی فیشل کریں, فیس واش بھی کریں. تو بس یہی ساری تیاری ہے. آپ کیا کرانے آئے ہیں؟ جی میں اپنے مجھے اسٹریک کراؤں گا, شیو کروں گا اور اپنے بالوں کو سیٹ کروں گا. فیشیلس کروانے آ رہی ہیں, مینی پیڈی کروانے آ رہی ہیں, اسکن کی سروسز لے رہی ہیں, ویکسنگ لے رہی ہیں, اس کے علاوہ ہیئر کٹس لے رہی ہیں اور ہیئر ڈائز لے رہی ہیں. خواتین بہت ایکسائٹیڈ ہیں. سارا دن وہ ایک دم سے چاند کا بھی اعلان ہو گیا, اس کی وجہ سے جو ہے نا رش زیادہ بڑھ گیا ہے. سارے دن ہم نے شاپنگ کی, اس کے بعد ہم اسکن سروسز کے لیے یہاں پر آئے ہیں. یہاں پر ہم نے ڈائی کروایا اور مینیکیور, پیڈیکیور اور فیشیل ایز ویل. گجرانوالہ کے جو مٹھائی ہے یہاں, یہ ہم نے اپنے لاہور, ملتان, راول پنڈی میں, یہ سب جگہ پہ میں اپنے دوستوں کے لیے بھی لینے آیا ہوں, اپنے لیے بھی لینے آیا ہوں. سب سے اچھا اخروٹ کا حلوہ ہوتا ہے, کاجو کتری ہوتی ہے. دوستوں کو عید کے لیے یہ بھجوا رہے ہیں. خوشیاں بانٹنے کے لیے یہ سب سے بہترین یہ چیز ہے کہ ایک دوسرے کے پاس مل بیٹھ کے چائے کے ٹیبل پہ ساتھ مٹھائی نہ ہو تو چائے کا ٹیبل ادھورا لگتا ہے. عید پہ کیا نام ہے رشتہ داروں کو دینے کے لیے اور یہ کزنوں وغیرہ کو سب کو دینے کے لیے یہیں سے کیک وغیرہ لے کے دیتے ہیں. بس مٹھائی اور پھینیاں عید کے لیے, بچوں کے لیے تحفہ دینے کے لیے دوستوں کو. جو مہمان آتے ہیں عید پہ کیا پسند کرتے ہیں؟ مہمان مٹھائی پسند کرتے ہیں, سوئیاں پسند کرتے ہیں اور جو ہے پھینیاں پسند کرتے ہیں. RY نیوز لے کر آ رہا ہے ناظرین کے لیے تفریح اور مزاح سے بھرپور پروگرام. پہننا تھا نا, سوٹ ہی پہنا ہوا ہے, اپنا ہی پہن لیتے. عید کے پہلے, دوسرے اور تیسرے دن باخبر سویرا میں خاص مہمان ناظرین کے لیے لے کر آئیں گے سیاسی چٹخارے, موسیقی کی مٹھاس اور کچھ مزاح کے رنگ. میم ناراض ہوتی ہیں تو کیا طریقہ کار اپناتے ہیں؟ پہلا نام آصف علی زرداری, گرو شیخ رشید, عوام کا آدمی. پروگرام ہوشیاریاں میں ناظرین کے لیے ہے ڈبل عیدی. ایک دن میں ہوگا 2 شو الگ الگ مہمانوں کے ساتھ. MQM کے فاروق ستار کھولیں گے کچھ اپنے راز. فاروق بھائی کا مزاج مجھے بڑا رومانٹک سا لگتا ہے. اسکول کے زمانے میں بڑا شرمیلا تھا, ٹھیک, اور لوگ مجھے شرمیلا فاروق کہتے تھے. بشرا انصاری کی میٹھی باتیں. واش روم میں گھسے ہوئے آدمی کو باہر نکالنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ چوہا چھوڑ دے باتھ روم. یشمک, نوال سعید, مصطفیٰ چودھری اور مرتضیٰ چودھری دیں گے قہقہوں کا تحفہ. ٹرو کا لفظ استعمال کر. ٹرو میرا ٹرو ہے, زندگی میں تو سبھی ٹرو کیا. ARY نیوز کا الیکشن پینل بنے گا کاشف عباسی کا مہمان. اس پورے پینل میں ایک آدمی ہے جو میری شرافت کی قسمیں کھائے گا, اس کا نام وسیم بدان. دیکھیں میں نے سوچا کھا لوں گا, رمضان کا مہینہ ہے, میں کب خبر پر تجزیہ کرنے والے سیاسی باتوں کی دکان پر لگائیں گے تالا, کریں گے عید گپ شپ. آپ ایک دن اٹھے صبح کو اور آپ رنویر سنگھ ہوں تو آپ کیا پہلی چیز کیا کریں گے؟ مادھوری یا دیپیکا؟ اور ڈاسٹی دیکھو اس بندے کی. فردوس آپ اور مریم اورنگزیب میں سے کس کو لے کر جائیں گے؟ یار خدا کا خوف کرو, گولی مار دے میں. پہلے اور دوسرے دن آدھی کریں گے عید ہنگامہ آپ کے من پسند اداکاروں کے ساتھ. آپ اپنا جان ساتھ لے کے آئیے. گرہن مت لگانا. نہیں کب آئے گا, کیوں کرسیاں ایسی ہیں. اسپورٹس روم میں بھی چھایا رہے گا عید کا رنگ. کامنٹیٹر بازید خان اور زینب عباس کے ساتھ, اور سابق کرکٹر باسط علی بنیں گے مہمان اپنی اہلیہ کے ساتھ. مسکراہٹوں کی ٹوکری پروگرام V2 میں سیاست اور میڈیا انڈسٹری کی شخصیات کے ساتھ. ہم آج عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں بیوٹیفل لیڈیز سے بات کریں. بیوٹیفل لیڈیز کے لیے. لیڈیز نے بیٹھی ہوئی ہیں تو آپ ان سے بات کریں. ہوگا معصومانہ کھیل وسیم بادامی کے ساتھ. زیادہ تر ساتھی اداکارائیں ڈیش ہیں. آپ کی آنکھوں سے لگا کہ وہ ڈیش ہے. ہاں ہمیں جواب تو مل گیا ایکچولی. آپ کی بھی عید جو ہے اس مرتبہ تھوڑی مختلف ہے پچھلی 2-3 عیدوں سے. PMLN والے لوگ آتے جاتے تھے, مبارکباد بھی دیتے تھے, ہم بھی دیتے تھے, وہ سب غائب ہو گئے. اعتراض ہے میں دانیال چودھری, تیمور سلیم جھگڑا اور فیصل کریم کنڈی کا ہوگا محبتوں سے بھرپور ٹاکرا. عید کے تینوں دن بنائیے رنگین. ARY نیوز کے ساتھ. مووی میں ولن کا رول اگر دینا ہو کسی کو, ولن کا بھی کوئی رول ہوتا ہے نا, تو رانا صاحب کو دوں گا. آپ کے سامنے آج نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب آپ ملیں گے. عید کو ملیں گے, عید کو ملیں گے, ان کو ملیں گے.
عید الفطر میں چند گھنٹے باقی اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی تیاری بھی مکمل نہ ہو سکے. گورنر سندھ بھی اپنی تیاری مکمل کرنے مارکیٹس پہنچ گئے. انہوں نے کیا خریدا اور عید کیسے منائیں گے, اس وقت ان کے ساتھ ہمارے نمائندے رافع حسین موجود ہیں. جی رافع, گورنر سندھ نے عید کی تیاری مکمل کر لی ہے؟ جی بالکل, چاند رات ہے اور بس کچھ ہی دیر لمحات رہ گئے ہیں عید الفطر کی نماز میں, اور وہ آخری ٹائم جو ہوتا ہے نا کہ جلدی جلدی سے تیاریاں کرنی ہوتی ہیں, تو گورنر سندھ کامران ٹیسوری بھی مختلف مارکیٹوں کے دورے پر نکلے ہیں اور انہوں نے بھی اپنی عید کی تیاری کرنی ہے. تو عید کی تیاری میں شلوار قمیص تو شاید انہوں نے لے لیا ہے, لیکن اب جوتوں کی پسند کر رہے تھے اور طارق روڈ کی مارکیٹ میں موجود ہیں اور اپنے لیے سینڈل پسند کیے. ان سے بات کریں گے. گورنر صاحب, اتنا لیٹ عید کی تیاری؟ جی, رمضان, افطار, پھر ہمارے جو آج پورا دن جو ڈیلیوری بوائز ہیں, جو رائڈرز ہیں, ان کے لیے تو ٹائم باقی نہیں ملا. میرے لیے شلوار قمیض میرا بیٹا لینے گیا ہے, تو مجھے یہیں کیونکہ ہم گزر رہے ہیں مارکیٹوں کے دورے کر رہے ہیں, تو میں نے کہا میں اپنے لیے بھی ایک سینڈل خرید لوں. لیکن مجھے لیتے وقت یہ احساس ضرور ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ سینڈلز نہیں خرید پا رہے, اور ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں یہ فکر بھی ہے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ خوشحالی پورے صوبے میں لائے اور سبھی لوگ خوشیاں عید سے منائیں. تو آج یہ لیا ہے میرے خیال سے 17 مہینے میں. پچھلی بار میں نے اورنگی ٹاؤن سے, ہم جب لیاری والے علاقے میں بھی گئے, وہاں سے میں نے ایک سینڈل لیا تھا, اور آج یہاں طارق روڈ سے لیا. گورنر صاحب, عید کیسے گزاریں گے؟ عید کی کیا پلاننگ ہے؟ عوام اور عوام کے درمیان پہلے دن ہم نماز عید ادا کرنے کے بعد گورنر ہاؤس آئیں گے, جہاں غیر ملکی سفارتکار آ کے عید ملتے ہیں, اور اس کے بعد جو اسٹریٹ کرائم میں اس بار لوگ قتل کر دیے گئے, شہید ہو گئے, ان کے گھروں پہ بھی جاؤں گا, اور تینوں دن انشاءاللہ آپ کو عوام کے درمیان نظر آئیں گے. گورنر صاحب, آخری چیز یہ کہ عیدی لے لی ہے یا عیدی بانٹ دی آپ نے؟ ابھی تو بانٹ رہے ہیں, کل والدین سے سب سے پہلے عیدی لوں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ گورنر سندھ کامران ٹیسوری موجود تھے, اور ان کا یہی کہنا تھا کہ عید عوام کے ساتھ ہی گزاریں گے, اور اسٹریٹ کرائم میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کے گھروں کا جائیں گے, وہاں پہ تعزیت بھی کریں گے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عیدی ابھی اس وقت بانٹ رہے ہیں, لیکن جب عید کی نماز پڑھ لیں گے تو والدین سے عیدی بھی لیں گے. وہ اس وقت مختلف مارکیٹوں کا دورہ کر کے امن و امان کا جائزہ اور شہریوں سے ملاقات کر رہے ہیں, اور اسی بہانے انہوں نے اپنی عید کی شاپنگ بھی کر لی ہے. تو لندن میں عید کی خریداری آخری مراحل میں داخل ہو گئی. بازاروں میں مرد و خواتین کا رش بڑھ گیا ہے. کپڑے, جوتے, چوڑیاں اور مہندی خریدنے آئے افراد کہتے ہیں ایشین اکثریتی علاقوں میں آ کر اپنے ملک کی کمی محسوس نہیں ہوتی. برطانیہ میں آج چاند رات پر منچلے سڑکوں پر جشن منانے نکلیں گے. پولیس اور مقامی حکومتی کمیونٹی کے ساتھ تعاون کر رہی ہے. کپڑے لینے کے لیے عید کے لیے ہم نے یہ اسٹور دیکھا تھا, پیارے سے کپڑے لگائے ہوئے ہیں جہاں جیسے پاکستان میں ملتے ہیں. بس چاند رات کا ماحول ہے. میں نے ابھی نہیں لیا, ابھی دیکھ ہی رہی تھی. یہ کرتا مجھے پسند ہے, میں وہ لینے لگی. میں انڈیا سے ہوں, میں یو کے میں تقریباً 2 سال سے ہوں, اینڈ ابھی حال فی الحال میں کینٹ موو ہوئی ہوں. تو رمضان کا ٹائم ہے, عید آ رہی ہے, تو لائک مسنگ آل دیٹ رونق. وہاں پر نہیں ہے اتنی رونق, تو آج الفٹ کا تھوڑا رونق دیکھنے آئی ہوں, شاپنگ کرنے آئی. پاکستان کی مارکیٹ ہے ادھر, بہت اچھا محسوس اور پاکستانی مل رہے ہیں جی, ہم بھی شاپنگ کر رہے ہیں, تو بہت مزہ آ رہا ہے, بہت خوش ہیں ہم بھی جی. تو بہت تعاون کرتے ہیں, پاکستانی لوگ ملتے ہیں تو بڑی خوشی ہوتی ہے. تو جناب, عید الفطر کا چاند نظر آتے ہی شہریوں کی بڑی تعداد نے عید شاپنگ کے لیے مختلف مارکیٹس کا رخ کر لیا ہے. لاہور سے ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید موجود ہے لنک روڈ مارکیٹ میں, جہاں شہریوں کی بڑی تعداد عید خریداری میں مصروف ہے. جبکہ دوسری جانب کراچی سے عدنان راجپوت موجود ہے ہمارے ساتھ صدر زینب مارکیٹ سے. ان سے اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. کراچی کی طرف پہلے جائیں گے. جی بتائیے, کیا وہاں پہ سچویشن ہے؟ عدنان, کیسی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں آپ؟ آج بالکل کراچی میں بھی چاند رات کے موقع پر شہر کی مختلف مارکیٹوں اور بازاروں پر لوگوں کا کافی رش دکھائی دے رہا ہے. ہم اس وقت صدر میں قائم زینب مارکیٹ پر موجود ہیں. یہاں پر بھی عید کی خریداری کے حوالے سے لوگوں کا کافی رش ہے, اور لوگ اپنی فیملیز اور دوستوں کے ہمراہ یہاں عید کی خریداری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. جبکہ چند ہی گھنٹے باقی رہ گئے ہیں عید الفطر میں, اور جن لوگوں نے عید کی تیاری مکمل نہیں کی وہ یہاں مارکیٹ پر پہنچ کر اپنے من پسند کپڑے خرید کر اور شاپنگ مکمل کرنے میں مصروف ہیں. کپڑوں
کے کپڑوں کی جو دکان ہے ان کے ساتھ ساتھ چوڑیوں اور جو مہندی کے جو اسٹال ہیں وہاں پر بھی خواتین کا کافی رش ہے. خواتین اپنے من پسند جو ڈیزائن ہے مہندی کے وہ ہاتھوں میں لگواتی ہوئی دکھائی دی, جبکہ پولیس کی جانب سے بھی کافی جو بہتر انتظامات ہیں سیکیورٹی کے وہ دکھائی دیے. زینب مارکیٹ اور اطراف میں پولیس کی جانب سے 200 سے زائد جوان تعینات کیے گئے ہیں جو شہریوں کو سیکیورٹی فراہم کرتے ہوئے دکھائی دیا ہمیں. جی ٹھیک ہے عدنان سے ہم نے جانا, اب جائیں گے لاہور کی طرف جہاں پہ خواجہ رمضان موجود ہے. رمضان بتائیے, آپ نے عید کی تیاری کر لی اور یہاں پہ شہریوں کا کتنا گہما گہمی آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل, میری بھی عید کی تیاری جاری ہے. میرے دوست جو ہیں وہ اس وقت شاپنگ کر رہے ہیں اور میں اپنی شاپنگ چھوڑ کر ہی لائیو ہٹ کے لیے اپنے ناظرین کو بتانے کے لیے آیا ہوں کہ یہاں پر لنک روڈ میں ابھی کتنا رش ہے. اور رات ختم ہے لیکن یہاں پر جو شاپنگ کرنے والوں کا رش ہے وہ ختم نہیں ہو رہا. اب بھی جو ہے وہ خواتین کی بڑی تعداد اور بچے جو ہیں وہ بڑی تعداد میں اس مارکیٹ کے اندر موجود ہیں اور اپنے من پسند چیزیں خریدنے میں مصروف ہیں. اور ہر ایک کی خواہش ہے کہ وہ اپنے میچنگ کے ساتھ جو ہے وہ کپڑے, جوتیاں اور چوڑیاں اور جو چیزیں ہیں ساتھ دوسری وہ ساتھ پوری میچنگ کر کے لے کر جائیں. کسی کی اگر کوئی چیز کمی کی رہ گئی ہے تو وہ بھی اب رات گئے تک اس کو تلاش میں ہے. اور اسی طرح سے بچوں کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ بھی پوری نہیں ہو رہی. وہ بھی اسی وقت جو ہے تھکے ہونے کے باوجود وہ مارکیٹ کے اندر پھر رہے ہیں اور اپنی پسند کی چیزیں اور خرید رہے ہیں. تاہم مرد بھی کسی سے پیچھے نہیں ہے, وہ بھی لگے ہوئے ہیں اپنی من پسند چیزیں خریدنے کے لیے, شاپنگ کر رہے ہیں. مہنگائی کا طوفان ہے لیکن بہرحال پھر بھی لوگ جو ہیں وہ نکلے ہیں اس عید کو منانے کے لیے, اس عید کے دن کی مناسبت سے شاپنگ کرنے کے لیے. وہ اس وقت رات گئے مختلف مارکیٹس کے اندر موجود ہیں اور اب وقت چونکہ بالکل ہی کم رہ چکا ہے اور یہ سمجھ لیں مقابلہ سخت ہے اور اس میں جو ہے کچھ ہی گھنٹے باقی رہ گئے اور انہی کچھ گھنٹوں کے اندر ساری شاپنگ جو ہے وہ مکمل کرنی ہے. جی ٹھیک ہے, ابھی ٹائم ہو رہا ہے پاکستانی وقت کے مطابق 3:43 صبح کے, اور ہمارے ساتھ موجود تھے لاہور سے خواجہ رمضان اور کراچی سے ہمارے ساتھ موجود تھے عدنان راجپوت. آپ دونوں کا بہت شکریہ. اور مزید آپ کو بتائیں گے حیدرآباد کے مردوں نے خواتین سے زیادہ خوبصورت نظر آنے کے لیے رخ کر لیا ہے مین سیلون کا, جہاں اس وقت موجود ہیں ہمارے نمائندے ناصر حسن خان. جی ناصر بتائیے گا. جی اس وقت میں سیلون پہ موجود ہوں اور عید کی تیاریاں زور و شور پہ ہیں. مرد حضرات بھی جو ہے بیوٹی پارلر اور سیلون میں موجود ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ فرمائش تو کسی کی نہیں ہے لیکن اپنے آپ کو تیار کرنا ایک اچھی بات ہے, اور عید ہے تو عید کے اوپر جو ہے نا اس کی تیاریاں کر رہے ہیں. جب نئے کپڑے پہننے ہیں تو نیا چہرہ بھی تو لے کے جائیں. نئے چہرے کی بات کر رہے ہیں, چلیں ہو سکتا ہے کہ نیا چہرہ ہو. ایک اور ہمارے ساتھ دوست موجود ہیں, ان سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سوچا عید آ رہی ہے تو عید کی تیاریاں ہم بھی کر لیں. جیسے خواتین ماشاءاللہ ہمیشہ سے نمبر لے جاتی ہیں تو اس دفعہ ہم نے سوچا کہ ہم بھی پیچھے کیوں رہے. بالکل ایسا لگتا ہے کہ یہ یقیناً ایک شادی شدہ ہیں, ایک غیر شادی شدہ ہیں, اور مکمل طور پر عید کی جو ہے بھرپور تیاریاں اور حسین ترین لگنے کے لیے فیشل اور دیگر جو لوازمات ہوتے ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. جی تو برطانیہ کی دارالحکومت لندن میں چاند رات پر عوام کا رش, کیا بچے کیا بڑے, ہر عمر کے افراد اور خواتین چاند رات بھرپور انداز سے مناتے نظر آ رہے ہیں. اوورسیز پاکستانی کہتے ہیں کہ ماحول نے پاکستان کی یاد تازہ کرا دی ہے. چوڑیاں, پاکستانی کپڑے اور مہندی کے سٹالز بھی سج گئے ہیں. اس وقت کیا صورتحال ہے, اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے لندن سے موجود ہیں فرید قریشی. جی فرید. لندن کی الفرڈ لین پر موجود ہیں, جہاں پر آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ خواتین, بچے, مرد یہاں پر بڑی تعداد میں موجود ہیں. ابھی افطاری کو تھوڑی دیر ہوئی ہے اور یہ علاقہ جو ہے یہاں پر رش شروع ہو چکا ہے. یہاں پر خواتین مہندی لگا رہی ہیں, ملبوسات جو ہیں ان کی خریداری بھی جاری ہے اور چوڑیاں بھی لگوائی جا رہی ہیں. ہم لوگوں سے جانتے ہیں ان کے کیا جذبات ہیں. جی الفرڈ کی چاند رات تو آپ کو پتہ ہے پورے لندن میں کبھی بھی کوئی کسی جگہ بھی ایسی چاند رات نہیں ہوتی. بہت رونق, ویری لائیولی. آئی ایم اسٹل ویٹنگ فار مائی ٹرن ٹو گیٹ مائی مہندی ڈن. اور سٹالز پہ سٹال ہیں, دیر سو مچ ورائٹی, اور چوڑیاں ہیں, بینگلز ہیں. بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ. ہم نے ابھی پاپڑی چاٹ کھائی, سموسہ چاٹ کھائی, جلیبیاں گرم گرم, رسگلے, اور بہت مزہ آیا کھانا کھا کے. I'm here today to have fun with my friends.
ऑन इल्फर्ड लेन चांद रात। हम बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, ठीक है, हम अपने मुल्क से दूर हैं लेकिन यहाँ पे हमें अपने मुल्क जैसा माहौल लग रहा है, एनवायरनमेंट टोटली पाकिस्तान जैसा। बाकी सबको चांद रात मुबारक और एडवांस में ईद मुबारक। माशाल्लाह दिस इज ब्यूटीफुल, ये पाकिस्तान की यादाश्त आ जाती है, पाकिस्तान की याद आ जाती है। इट्स ब्यूटीफुल। Much fun. I got my hair done. Everyone had so much fun. It was just a fabulous day. ये लंदन की वो सड़क है जहाँ पे हर फेस्टिवल के अंदर आपको ऐसे ही लोग मिलेंगे। इस सड़क पे पुलिस भी मौजूद होगी ताकि अमन अमान को बरकरार रखा जाए, और बड़ी तादाद में लोग मौजूद होते हैं। ख्वातीन जो है मेहंदी लगवाने आती हैं चूड़ियों के लिए, शॉपिंग के लिए, और इसी तरह से लंदन के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर ग्रीन स्ट्रीट, साउथ हॉल में भी आपको ऐसे ही मनाजिर मिलते जुलते मिलेंगे। और मीठी ईद की खुशियाँ मीठे बिना अधूरी है। गुलाब जामुन, चमचम, हलवा जात और मज़े मज़े के केक ईद की खुशियाँ करेंगे दोबाला। ईद का चांद नजर आते ही मिठाई की दुकानों पर रश बढ़ गया। ईद पर खवातीन सजने संवरने में किसी से पीछे नहीं रहती। महंगाई के बावजूद ब्यूटी पार्लर्स पर रश नजर आ रहा है। चिन्योट के एक ब्यूटी पार्लर से अमीर उमर चमन की रिपोर्ट देखिए। ईद की बड़ी तैयारियों में खवातीन पेश हैं। सिर्फ चेहरे की ही नहीं बात, खवातीन हाथ और पाँव को जाज़ब नजर बनाने की तगोदो में भी हैं। मैंने यहाँ से एक्सटेंशन लिया, बोटॉक्स लिया और अपनी स्किन सर्विसेज ली हैं। लड़कियाँ प्लकिंग, एयरलेस, मैनिक्योर, पेडिक्योर, हेयर टाई के साथ साथ नील पेंट और नील एक्सटेंशन लगवा रही हैं। यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हेयर सर्विसेज वगैरह चल रही हैं, हमारी डील्स वगैरह भी लगी हुई हैं। उसमें कैरेटिन ट्रीटमेंट्स हैं, रिबॉन्डिंग है, एक्सटेंसो है, बोटॉक्स है, उसके अलावा स्किन केयर में हाइड्रा फेशियल चल रहा है और फेशियल्स वगैरह, मैनिक्योर, पेडिक्योर है, वैक्सिंग है। खवातीन और सजना संवरना लाजमो मलजूम है। ब्यूटी पार्लर मालकान कहती हैं कि महंगाई के बावजूद रश बहुत ज़्यादा है, ताम खुद को दूसरों से जाज़ब और मुनफरिद दिखाने के लिए ईद की सुबह तक ये जतन जारी रहेंगे। कैमरा टीम के साथ अमीर उमर चमन, ARY न्यूज़, चिन्योट। तो बागपत में ईद उल फितर के दौरान अमन अमान कायम रखने के लिए 700 से ज्यादा पुलिस एहलकार ड्यूटी के फराइज़ अंजाम दे रहे हैं। 1000 से ज्यादा सेफ सिटी कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं इमदाद हुसैन। ईद उल फितर के मौका पर पाकपतन पुलिस के 700 से ज्यादा एहलकार ड्यूटी के फराइज सरअंजाम दे रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड तारिक वलायत के मुताबिक हमारी एलीट पुलिस फोर्स और पुलिस के जवान तकरीबन 700 के करीब पुलिस फोर्स अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। तमाम पार्क्स, मसाजिद, इबादत गाहों, बाजारों पर पुलिस की डिप्लॉयमेंट की गई है। पाकपतन शहर, आरिफवाला और जिला भर के अहम मुकामात की 1000 से ज्यादा CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके साथ साथ 1000 CCTV कैमरास सेफ सिटी के नस्ब किए गए हैं, जिससे मुसलसल इन मकामात की मॉनिटरिंग की जा रही है। पाकपतन पुलिस इस चीज को यकीनी बना रही है कि लोग ईद का पूरे तरीके से लुत्फ लें और ईद में उनकी तकरीबात में किसी किस्म का खलल पैदा ना हो। पुलिस हुकाम का कहना है कि वालिदैन भी ईद के त्योहार पर अपने बच्चों को हवाई फायरिंग वन व्हीलिंग से बाज रखें। कैमरा टीम के साथ इमदाद हुसैन, ARY न्यूज़, पाकपतन। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम मैनचेस्टर में बैनुल मज़ाहिम अफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें मुख्तलिफ रंगो नस्ल और मज़ाहिब के अफराद ने शिरकत की है। रिपोर्ट कर रहे हैं जाहिद नूर। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम मैनचेस्टर में मल्टी फेथ इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें लॉर्ड मेयर ऑफ मैनचेस्टर यास्मीन डार्क, रुकन बरतानवी पार्लियामेंट अफजल खान के अलावा मुस्लिम और गैर मुस्लिम कम्युनिटी के अफराद ने शिरकत की। माशाल्लाह इन्होंने इफ्तार का प्रोग्राम किया हुआ है, एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। ये जो जगह इन्होंने बनाई और आगे जो इसकी डेवलपमेंट की, बहुत खुशी हुई है देख के। सो माशाल्लाह, I wish them more success now and always. तकरीब के मुंतज़मीन का कहना था कि ऐसी तकरीबात का मकसद रमज़ान मुबारक की अहमियत को उजागर करना है और मुआशरे में मजहबी हमआहंगी और भाईचारे को फ़रोग़ देना है। अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरे माह रमज़ान मुबारक के अंदर मोर देन 6000 पीपल जिनको हमने सर्व किया है, तो हमने अपने सारी लोकल कम्युनिटी को भी बुलाया है और जितने भी यहाँ के लोग हमारे साथ ताउन कर रहे थे, डोनेट कर रहे थे, उनको भी हमने इनवाइट किया, स्पेशली उनका शुक्रिया अदा करने के लिए। तकरीब के आखिर में अल्लामा अब्दुल सत्तार सिराज ने उम्मत मुस्लिमा कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं भी करवाईं। शाहिद नूर, ARY न्यूज़, मैनचेस्टर। मज़ीद आपको बताएंगे यूरोप में भी माह सियाम के इख्तिताम पर मसाजिद मुतकफ़ीन को मुबारकबाद दी गई। हॉलैंड और बेल्जियम की मसाजिद का हवाल बता रहे हैं ब्रसेल से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद नदीम बट अपनी इस रिपोर्ट में। इस्लाम में पूरा साल माह रमज़ान का इंतज़ार किया जाता है और हर मुसलमान की दिली ख्वाहिश होती है कि वो इस माह में वो अपनी झोली इबादत से भर ले। रमज़ान मुबारक का महीना अपनी बरकतों और फजीलतों के साथ हमारे दरमियान मौजूद है और अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। इतिकाफ भी मुकम्मल हो गया, रमज़ान भी हमसे जुदा हो रहा है, सबक दे के जा रहा है।
तकवे का, सब्र का, एहसास का, और इस सबक को हमने रमजान के अलावा बाकी महीनों में कभी नहीं भुलाना। ये बहुत रहमतों और बरकतों वाला महीना है। इस महीने में जितनी हम मैक्सिमम नेकियां समेट सकें हमें समेटनी चाहिए। इस माह के आखिरी अशरे की ताक रातें शब कदर कहलाती हैं, यानी इन रातों में अल्लाह की किताब कुरान करीम जो पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना पर नाजिल हुई, ये कुरान करीम की नुज़ूल की रातें शुमार होती हैं। इतिकाफ जैसी अजीम इबादत से भी मुतकिफ हज़रात इसी ताक रातों से मुस्तफीद होते और उनको नमाज मगरिब के बाद मुबारकबादें पेश की जाती हैं। सब लोगों का इतिकाफ मुकम्मल हो गया है, चांद रात है, तो हम इनको मुबारकबाद देने आए हैं। बिलाशुबा रमजान मुबारक के बाद मुसलमानों को ईद उल फितर की शक्ल में एक बहुत बड़ा इनाम मिलना होता है। नदीम बाट, ARY न्यूज़, यूरोपीय दारुल हुकूमत, ब्रसेल्स। कराची में लांठी लेबर स्क्वायर पर खत्मुल कुरान के सिलसिले में तकरीब का इनाकाद किया गया, जिसका एहतमाम पाकिस्तान यकजहती काउंसिल सिंध के सदर कारी मोहम्मद सज्जाद तनूली ने किया। तकरीब में इस्लामी नजरियाती काउंसिल के रुकन मुफ्ती मोहम्मद जुबैर ने कुरान करीम की तलावत और रमजान मुबारक में इबादत के सिलसिले को जारी रखने की तलकीन की है। इस मौके पर MQM पाकिस्तान के रहनुमा और रुकने कौमी असम्बली मुस्तफ़ा खान, मुफ्ती अब्दुल कादिर जाफर और दीगर अफराद भी शरीक हुए। आखिर में मुल्क की सलामती और तरक्की और फ़लस्तीन और कश्मीर के मज़लूम आवाम के लिए खुसूसी दुआ भी करवाई गई। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।